बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ हाजिर खिदमत हूं। मैं आपके सामने सियासी, आइनी, कानूनी, बैनुल अक़वामी और मुआशी निज़ाम पर तज्ज़िये पेश करता हूं। आज जिस मामले पर मैं आपसे बात करने जा रहा हूं वो है इमरान खान का आज का जलसा जो कि लियाकत पार्क में हुआ। यकीनन पैमरा के ऑर्डर के तहत उस जलसे की जो लाइव कवरेज थी टीवी पर उसको मना किया गया था और इमरान खान की जो तकरीर है वो भी टेलीविज़न चैनल्स पर नहीं आई। तो इससे वो याद ताज़ा हो गई कि जब सिर्फ़ एक PTV हुआ करता था और रेडियो पाकिस्तान हुआ करता था और उस पर सवाए गवर्नमेंट जो है उसकी तारीफ़ व तौसीफ़ के और कुछ नहीं किया जाता था। तो आज भी ऐसे ही हुआ कि मुल्क का जो सबसे बड़ा और पॉपुलर लीडर है वो लियाकत बाग की तारीख़ के सबसे बड़े जलसे से ख़िताब कर रहा था, जिसमें हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद थे, लेकिन उसकी टेलीविज़न चैनल्स पर कवरेज नहीं थी। यकीनन ये जिस आज़ादी सहाफ़त की हम बात करते हैं, अब पाकिस्तान में शायद वो आज़ादी सहाफ़त मौजूद नहीं है। लेकिन मैं हैरान हूँ कि इस वक्त मुल्क में आइन भी मौजूद है, जमहूरियत भी मौजूद है, सियासी और इलेक्टेड सो कॉल्ड इलेक्टेड गवर्नमेंट भी मौजूद है, पार्लियामेंट भी मौजूद है। तो अगर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, आज़ाद अदलिया भी मौजूद है, तो फिर मीडिया पर पाबंदी क्यों है? क्या एक अवाम का जो पॉपुलर लीडर है, जिसको बहुत ज़्यादा ताईद व हमायत हासिल है, जो कि पाकिस्तान के बाकी सारी सियासी जमातें हैं उनको मिलकर भी हासिल नहीं है, तो फिर इसके नताइज क्या निकलेंगे? तो इसी दौरान जो एक ख़बर आई वो ख़बर ये थी कि कराची में इंतखाबात हो रहे थे और सब लोग जानते हैं कि कराची में MKM पाकिस्तान के अलावा कोई इलेक्शन नहीं जीत सकता था। लेकिन आज एक और तारीख रकम हुई। अगरचे इमरान खान कराची में जो इलेक्शन कैंपेन है उसके लिए नहीं जा सका था, लेकिन इसके बावजूद एक भारी अक्सरियत के साथ PTI का जो कैंडिडेट है वो मुंतखब हो गया है। तो अब देखें कि हमारे मुल्क में वो अदारे, वो शख्सियात जो अपने आप को कानून से बाला समझते हैं या इस सियासी निज़ाम को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये जो लियाकत बाग का जलसा था और ये जो कराची का इलेक्शन था, दो बड़े वाज़े मैसेज थे कि अवाम क्या चाहते हैं। तो मेरी तो राय ये है कि ये जो हमारे गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, सिविल सर्वेंट्स हैं, पब्लिक सर्वेंट्स हैं, चाहे वो किसी भी इदारे में हैं, वो यकीनन चूँकि हमारे यहाँ फेयर गवर्नेंस सिस्टम नहीं है, गुड गवर्नेंस नहीं है, ख़ास तौर पे जो अफसर भी 20 ग्रेड से ऊपर चला जाता है तो उस पर चूँकि अकाउंटेबिलिटी और चेक्स एंड बैलेंसेस का सिस्टम नहीं है, तो वो यही समझता है कि अब मैं ही खुदा हूँ, मैं ही पाकिस्तानियों के लिए हाकिम हूँ और मैं जो कुछ करना चाहूँगा वही होगा। यकीनन उसके पास इख्तियारात होते हैं और जब इख्तियारात को इस एटीट्यूड के साथ इस्तेमाल किया जाता है तो वो इख्तियारात का इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि वो इख्तियारात का गैर कानूनी इस्तेमाल होता है, वो इख्तियारात से तजावुज़ होता है और इसके नताइज वक्ती तौर पर तो शायद खुशकुन निकले, लेकिन बदेर जो हैं उसके नताइज जो हैं वो अच्छे नहीं निकलते। तो मेरे ख़्याल में अब ये जो पॉपुलर सपोर्ट यानी कि अवाम और शायद जो कुछ रियासती अदारे हैं वो आपस में तसादम की तरफ बढ़ रहे हैं, जो कि मुल्क के सियासी, जमहूरी, आइनी और आज़ाद अदालती निज़ाम के लिए कोई खुश आइंद बात नहीं है।
اب دیکھیں میں چونکہ ایک سبجیکٹ کا ایکسپرٹ ہوں تو میں کیا کر سکتا ہوں، یا باقی جو ہمارے ملک کے سیاسی یا پولیٹیکل یا قانونی اینالسٹ ہیں یا ملک سے محبت کرنے والے لوگ ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں، چونکہ نہ میرے پاس اقتدار ہے نہ میرے پاس ایسی رسائی ہے کہ وہ لوگ جن کے پاس مختلف قسم کے اختیارات موجود ہیں ان کو ہم اپنی بات، اپنا میسج، اپنا پیغام پہنچا سکیں۔ لیکن ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ ہم 20ویں صدی میں نہیں رہ رہے، ہم 21ویں صدی میں رہ رہے ہیں، جبکہ سوشل میڈیا کے بہت سارے پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں، اور میں بھی اس وقت ایک پلیٹ فارم جو ہے اسی کی مدد سے آپ سے مخاطب ہوں، اور جو لوگ بھی، چاہے وہ پبلک سروس میں ہیں، گورنمنٹ سروس میں ہیں، سول سروس میں ہیں، یا کسی بھی اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں، تو ان سے میں یہ استدعا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اداروں کے تصادم کی طرف نہ جائیں، اور اگر کسی وقت بھی عوام اور ادارے آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں تو یقیناً اس کا نقصان جو ہے ہمیشہ اداروں کو ہوا ہے۔ چونکہ عوام ایک بہت بڑی طاقت ہے، عوام جب اٹھ کھڑے ہوتے ہیں تو پھر ان کے سامنے کوئی بڑے سے بڑا ادارہ بھی نہیں ٹھہر سکتا۔ ہمارے پاس فرانس کے انقلاب کی مثال بھی موجود ہے، ہمارے پاس امریکن انقلاب کی مثال بھی موجود ہے، ہمارے پاس رشین انقلاب کی مثال بھی موجود ہے، ہمارے پاس ایران کے انقلاب کی مثال بھی موجود ہے، اور ہمارے پاس اگر ہم اپنے ملک میں دیکھیں تو پھر جو کچھ ایسٹ پاکستان میں ہوا وہ سب کچھ بھی ہمارے سامنے ہے۔ تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو مختلف قسم کے ادارے ہیں اور ہماری سیاسی جماعتوں کے پاس ایک ہی حل باقی رہ گیا ہے کہ فوری طور پر فیئر اور ٹرانسپیرنٹ قسم کے الیکشن کسی غیر جانبدار الیکشن کمیشن کے متحد کروائے جائیں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ جو بھی گورنمنٹ میجارٹی لے کر آئے گی وہ پھر ملک کی تقدیر کے فیصلے کرنے میں آزاد ہوگی، اور اس کے پاس وسیع اختیارات بھی موجود ہوں گے۔ بلکہ میں تو یہاں پر اب یہ بھی مطالبہ کروں گا کہ اب ان حالات میں قومی اسمبلی کا تو ٹرنیور مقرر ہوتا ہے، جبکہ سینٹ جو ہے وہ ایک پرماننٹ ادارہ ہے۔ اب آہستہ آہستہ اس تناؤ میں، اس تصادم کی صورتحال میں وہ بھی ارریلیونٹ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ وہ بھی کسی قسم کے حل کی طرف نہیں آ رہا۔ تو اس طرح اب ضرورت یہ ہے کہ تمام جو کہ منتخب ادارے ہیں ان کے دوبارہ سے انتخابات کرائے جائیں تاکہ ایک نئی قیادت آ کے ملک کی تقدیر کا فیصلہ کرے۔ ادروائز ہمارے ملک کی جو معاشی صورتحال ہے، اقتصادی صورتحال ہے، وہ سب کے سامنے ہے۔ تو اگر ملک میں تناؤ اور تصادم کی کیفیت ہوتی ہے تو اس صورت میں جو اقتصادی اور معاشی حالات ہیں وہ مزید خراب ہو جائیں گے، اور جس ملک میں معاشی ابتری آ جائے اس ملک میں سیاسی اور عوامی ابتری جو ہے اس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ لہٰذا میری موجودہ حالات کے تناظر میں یہی ہے کہ جب عمران خان کے ساتھ عوام بھی کھڑی ہے تو ان جلسوں اور جو حالیہ دنوں میں الیکشنز ہوئے ہیں ان کے نتائج کی روشنی میں اب یہی ایک راستہ باقی رہ گیا ہے کہ پاکستان میں جنرل الیکشنز جو ہیں وہ کروائے جائیں تاکہ عوام ایک حقیقی قیادت جو ہے اس کو منتخب کر سکے۔ لہٰذا یہ کراچی کا الیکشن اور عمران خان کی لیاقت باغ میں لیاقت باغ کی تاریخ میں سب سے بڑا جلسہ جو ہے وہ اس چیز کا ایک واضح پیغام ہے کہ اب ملک جو ہے وہ مزید شاید ابتری نہ برداشت کر سکے، کیونکہ ملک میں جو سیاسی تصادم ہے، اداروں کا تصادم جو ہے اس کا دن بدن زیادہ جو ہے وہ پاسبلٹی ظاہر ہو رہی ہے۔ تو اس لیے ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں، ہمارے جو اداروں کے رہنما ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ عقل کے ناخن لیں اور ملک کی بہتری کے لیے فیصلے کریں۔ اس کے ساتھ ہی میں ڈاکٹر جی ایم چودھری آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔
آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو تازہ ترین جو تجزیے ہیں وہ ملتے رہیں۔